حکمران روزن وقت بادشاہ روزن عدل کرن کیا روزن عدل کرن انصاف کرن تو تام زندہ روزن بہتر یوتام مردن ہند معامل روزن مردن تام آم زندہ روزن یوتام مالدار روزن سخاوت کرن یوتام مالدار روزن سخی توتام زندہ روزن بہتر منتر چیزن گلٹا پلن نہ روزن بادشاہ عدل کرن روزن مردن ہند معامل مردن آئے نہ روزن مالدار سخاوت کرن گن محبوب فرمون تورس من زندہ روزن بہتر تورس من مرن بہتر ون سا یا دورس من کیا بہتر بے بہرا روی بد کردار شراب خوری ننگ نام فلم ڈراما یہ کیا سا فائدہ یہ دنیا من زندہ روزت کیا سا فائدہ وقت کیوں میانو جوانو وقت کیوں میانو دوستو وقت کیوں میانو رفیق بانو تلا تہ گچھو شیطانس کن انہ لگو عدو مبین قرآن ون یہ چون نہ وان دشمن یت یوت کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمو حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ جو فرماوا مرید کس کس چھو امس امس سیری مرید بوزوا پیر سن کلام بوزیو ات پیر سندس کلامس پر کرزیو عمل سیری تام چلن نے سوری چھن چلن بوز فرمو شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب اکل الحرام یمیت قب قلبک و اکل الحلال یحیی حرام خانہ تیرے دل کو مردہ کرتا ہے حرام رزق چھو دلس کیا کرا فرمو شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ دپن اگر حرام رزق کھو دل کیا بنے تمی زیادہ بل کھوچان وقت کی میان جوان اس ڈر زیادہ بلز سن دل کیا بنے مرد بنے معمولی کرن لج تو کھوچان معمولی گبر گو یپ بھنگی سب من اس تج وٹ معمولی گو کنہ پن کھوچ اس کیا کھوچان اس وٹ تلان سہ گو معمولی نمودار تو اس کیا وٹ تلان مگر یہ اثر تمیک مرد دلن ہو یہ من پیر کرنے کو نلاجا یہ من سہر کا سوار آسن یہ من سہر کا سوار آسن کیاس ان کے دل زندہ ہوا کرتے تھے یہ دیوز زندہ آسا اس جو حرام تحصیل دل کیا بنے گی مرد بنے گی عبدالقادر جیلانی صاحب رحمت اللہ علیہ فرماما تو اکل الحلال فرمو یہ حلال رزق چھو اہند دل چھو زند رند یتیوت کے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کرام پیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کرام پیا فرما کیا سفر ماں دفعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کوئی 10 درہم میں کپڑا خریدے اور ان میں 1 درہم حرام کی کمائی کا ہو تو جب تک وہ کپڑا اس پر رہے گا اللہ تعالیٰ اس کی کوئی نماز قبول نہیں کرے گا تہن درہمن اونن کپور آخ درہم چھ اتھ من حرام نو درہم چھ اتھ من حلال
ییتس کالس یہ کپر یہ قمیض یزار ییتس کالس یہ پلو ام سندس بدنس پہ پچا مشید گڑنے کے سفس پور کیا نماز پڑھنے سے کیا ہوگا پروچ پلو کٹ پہ آؤ یہ پوس کٹ پہ آؤ یہ رپن کٹ پہ آؤ یہ چا حلحال کن یہ چا یہ کمیز چھ پتا کما ویلس میں کیا پتا ہے یہ تمس بدا یہ کمو فرمو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمو لام یقبل یقبل اللہ تعالیٰ له الصلاۃ اس کا شریف بخاری حمار فرمو کہ یہ کس کالا سی کپر یہ کس کالا سی سید تن جو امس پر تب تک اس کی کوئی نماز قبول نہیں ہوگی جب تک یہ کپڑا نہیں پھینکے گا لکن ظلم کر کر پوسے کھول والو لکن دھوک دی ربی کھول والو لکن زیدن نائم سردی کھول والو آو سرین دعا کیا چھن قبول سرین عبادت کیا چھن قبول وجہ چھو سرین اس وجود اس بچو حرام خزا حرام کرام یمس یمی آئی تگان سچ تمی آئی کمام مکان چھ چور پوہر یہ چھ حرام چھ ربی نے ہم بنومت الا ماشاءاللہ سویرین موہنی مگر اکثریت چھ ونکن وشن یوا پتیل مکانا مکانا بنومت بور بار علی شان بگرا بنومت نبر کن تھوڑا بور لے کر حالا من فضل ربی اے یا سچو مینز رب سن فضل نمہ یارا یہ رب کا فضل نہیں یہ لوگوں کا خون ہے جو تم نے اپنے مکان کو لگایا ہے چانی لیکن اسی کیوں گئے چھے حازا میرے بھزل ربی ان سے کیا گئے چھے اب کس میں وجود دیتا میں آئی اب کس کمائی دیتا میں آئی آسی تنی فرمو جناب حضرت رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو اگر اکھ لکم حرام کدگو جسمس اندر اکھ لکم حرام تاجنی بھی آنز پر مقتصجن دہن چن امسنس عبادت قبول نہیں اکھ لکم یس وین وات ہون تین کیا کھین بیا ہون تین کیا کھین حرام ہی کھین ملگا چن پہنسی تمی فرمائے رسول اللہ علیہ السلام مجھر پنج امت کی غم کے تم کیا کرن شیخ آنا نانی مابو بات تیر کیا دبنی یہ غم چھنے سداو تم لگن آخر زمان اس من صرف دنیا اس پت کمام نس کو لگن یہ مچنی نا حلال چاکے نا یہ مچن تم کے تمیزی آسن کیا گل مابو بلے سلام دور اس ملاش دنیاوی کمپٹیشن ہم بنو مکان چور پور میں بیتن چارس کنن پج بناو پاس پور ہم میری گرد تھوز پائن میں بیتن گیٹی کرن بتاو ایم خود تھوز نوشتی تھوزی ہشتی تھوزی دیگ دزی والی کس یہ تنوی اتر بھولو ٹکر یہ چیز اصلو سمکلو دیجت اس چیز اصل ہو سگو لڑائی کا پیچھے مکانن پیٹ دکانن پیٹ گارڈن پیٹ وقت کی میانی جوان ایمان چن رچا کرا ایمان چن رچا کرا نت کتا ود ود چھ گژھ نت کتا دعا چھ گژھ مکہ نہ اخ چھ کو رب دفع باق کر رہا مگر یس کرن وول چھو سو چھو ٹھیر یم آمین کرن وول چھو تیم چھو ٹھیر یس آمین کرن وول یم چھو ٹھیر یس مندن وول چھو یم چھو ٹھیر مگیا کرن اس لیے تیمی قوم حالت چھن بات کھا تو تاں یہ تاں اس قوم پانے حالت پانے بدلائی بدلائی پانے حالت حالت بدلائی ذات ذل جلال حضرتی اللہ جل شانہ قرآن کریم کر بیان یا ایہا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون اے وقت کیوں میں نوجوانوں حلال رزق کماؤ نشکریوں کوشش
حلال اگر کمی آئے برکت چسم آ رہا حرام اگر خبر کوتا آئے برکت چسم اس لیے حلال کرو کوشش کماؤن کس گھو کام حلال پٹس کام کران کس مزوری گسا مزوری ایسو برابر تم ستن ہتن کران کس گھو خریداری کرنی ام سو سودا کران تھی پہ پہ فرمو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ دینو بوزت عمل کرن توفیق رب کائنات دینو سمجھن توفیق اللہ تعالیٰ ہین اس انشاء اللہ یت جماعت نارز گلزار پردگار تھین اس سلامت از دفتر تحصیل دار